औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, सूफिया कराम का तज़किरा है और ये तज़किरा हमारे साथ इस तरह से जुड़ा हुआ है जैसे हमारी ज़िंदगी की सांसें हमारे वजूद के साथ जुड़ी हुई हैं। असल में ये जो हमारा गोश्त पोस्त का जिस्म है, इसके साथ अगर रूह जुड़ी हुई है तो इस कायनात के तमाम जितने भी अजसाम हैं उनके साथ भी रूहानी तौर पर रूहानियत जुड़ी हुई है। हम अगर देखें तो दुनिया में इस रूहानियत के या रूह के बग़ैर कुछ भी नहीं है। हर चीज़ बेजान है और किसी चीज़ का कोई मसरफ़ और मतलब फिर नज़र नहीं आता। अल्लाह ताला ने इस रूहानियत को कायम रखने के लिए इस दुनिया के मामलात को दुनिया तक रखते हुए और अल्लाह ताला से जो इंसान का ताल्लुक़ है, मखलूक का ताल्लुक़ है, उसको उस्तवार रखने के लिए रूहानियत की एक सल्तनत हमेशा से कायम रखी है। ये अल्लाह के उन मुंतखब शुदा बंदों के ज़रिए है कि जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले आपकी उम्मतियों का जो सिलसिला है, उस सिलसिले को लेकर आज तक कायम है। क्योंकि कुरान हकीम में भी इरशाद हुआ है, अल्लाह ताला ने फरमाया है कि और तुम में एक जमात ऐसे लोगों की भी होनी चाहिए जो लोगों को हक़ की तरफ बुलाए, दीन की तरफ बुलाए, अच्छाई करने का हुक्म दे, बुराई से रोके। तो हम आज इस रूहानियत के सफ़र पे हस्ब साबिक़ गामज़न हैं और चंद अशार में अगर मैं ये बात कहूँ तो ये है कि अपने अजदाद की मीरास लिए बैठे हैं, अपने अजदाद की मीरास लिए बैठे हैं। हर ताल्लुक़ से अक़ीदत का पता मिलता है। अपने अजदाद की मीरास लिए बैठे हैं, हर ताल्लुक़ से अक़ीदत का पता मिलता है। दुनियादारी से तो दुनिया भी नहीं मिल पाती, दुनियादारी से तो दुनिया भी नहीं मिल पाती। दीन की राह पे चलने से खुदा मिलता है, दीन की राह पे चलने से खुदा मिलता है। और आज जिस बड़ी शख्सियत का तज़किरा है, औलिया कराम का तज़किरा हम इस प्रोग्राम में करते हैं और तसव्वुफ़ के सफ़र पे हम आप मिलकर गामज़न होते हैं, बहुत कुछ हासिल करते हैं। वो कुछ हासिल करते हैं जो हमारी रूहानियत के लिए, हमारे सुकून के लिए, हमारी तस्कीन के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आज हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह का तज़किरा है कि जिन्होंने अपनी शख्सियत से, अपनी इल्मियत से और फिर जो आपने अपना कलाम हमारे लिए छोड़ा है, उसके ज़रिए भी हमारी तमानियत का एहतमाम फरमाया है, हमारी तरबियत का एहतमाम फरमाया है। आज इस बड़ी शख्सियत का तज़किरा करने के लिए हमारे साथ जो बड़े लोग मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ भी आपसे करवा रहा हूँ। हमारे साथ मोहतरम डॉक्टर बुरहानुद्दीन, काज़ी बुरहानुद्दीन अहमद सईदी साहब तशरीफ़ फरमा है। मैं पहले डॉक्टर साहब का तारुफ आपसे करवा दूँ कि डॉक्टर साहब, आज के इस प्रोग्राम की निस्बत से अगर हम देखें तो रूमी फाउंडेशन को बाकायदा आप एक तवील अरसे से उस इल्मियत के पैराए में चला रहे हैं, आप उसके सरपरस्त हैं और इसके साथ साथ जहाँ पर भी इल्मी अदबी हवाले हैं वहाँ पर हम ARYQ TV के मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में भी डॉक्टर साहब को सुनते रहे हैं। इन्हीं हवालों के साथ आज फिर तशरीफ़ फरमा है। मैं खुशामदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर काज़ी बुरहानुद्दीन अहमद सईदी साहब के साथ जो दूसरी शख्सियत हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, ये हमारे बहुत मोहतरम हैं, हम इनकी बहुत इज़्ज़त करते हैं और जितने भी हमारे नाज़रीन दुनिया भर में मौजूद हैं वो इसी तरह से इनकी इज़्ज़त करते हैं। इनका बड़ा इल्मी मकाम है। ये आज के साहिब बयान लोगों में से हैं, आज के इस दौर के जो बोलने का ढंग सिखा देते हैं। ये वो हैं कि जिनको देखकर बहुत कुछ इंसान सीख लेता है। एक शख्सियत, हम जो अंजुमन का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि कोई अपनी ज़ात में ख़ुद अंजुमन है, ये वो हैं जिन्होंने आज के दौर की अंजुमन सजा रखी है। हमारे साथ प्रोफेसर अनवार अहमद ज़ई साहब तशरीफ़ फरमा है। खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। प्रोफेसर साहब, और उसके बाद
وہ سر میں سما کے ساتھ سما کا لفظ بھی استعمال کرتا ہوں تلفظ کی وجہ سے، اور کیونکہ عام طور پہ سما کہا جاتا ہے تو سما کے رنگ کے ساتھ ہمارے ساتھ جو موجود ہیں دوست، یہ اتنی خوبصورت ان کا لک ہے کہ ہم نے بھی ان کے جو ان کے سروں پر سجی ہوئی ٹوپیاں ان کے ساتھ تصویریں بنائیں، بہت خوبصورت لگ رہے ہیں۔ نجم الدین سیف الدین قوال اور ہمنوا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم، خوش آمدید۔ آپ کا ایک بہت بڑا حوالہ اور بھی ہے، جو کام یہ کر رہے ہیں یہ ان کا حوالہ ہے، لیکن ہم نے کہا نا کہ ہم نے اپنے اجداد کی میراث کو سمیٹ رکھا ہے، اس کو لے کے بیٹھے ہیں۔ آپ بہت بڑے سما پڑھنے والے بہاؤالدین قوال ان کے صاحبزادے ہیں اور یہ میراث لے کر یہاں پر آئے ہیں۔ میں آپ لوگوں کو پھر ایک دفعہ خوش آمدید کہتا ہوں۔ تو آج کی یہ محفل، آج کا یہ پروگرام، آج کی یہ نشست جس میں کہ یہ محترم شخصیات تشریف فرما ہیں، اس میں سما کا رنگ بھی ہے، اور انشاءاللہ ہم حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت پر، آپ کی علمیت پر بھی گفتگو کریں گے۔ میں محترم حضرات، ہمارے جو معزز علماء دین یہاں تشریف فرما ہے، آپ کی اجازت سے سر میں چاہوں گا کہ پہلے ایک کلام سے اس نشست کا آغاز کریں۔ تو آپ نجم بھائی کیا سنائیں گے؟ سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا شکریہ، آپ نے ہمیں اس محفل کے لیے مدعو کیا ہے، تو ہم پہلے جو ہے آج کے اس محفل میں حضرت شمس تبریز جو حضرت مولانا روم کے استاد بھی اور پیر ہیں، بھی پھر آپ کا تعلق محبت کا جڑا دونوں ہوا کا تھا، محبت کا جو عشق کا تعلق رہا ہے، اس حساب سے حضرت شمس تبریز کی لکھی ہوئی ایک نعت سے ابتدا کریں گے۔ ارشاد فرمائیے۔ مقصود توئی اے ختم رسل کعبہ، اے ختم رسل کعبہ مقصود توئی، در صورت ہر چہ ہست موجود توئی، در صورت ہر چہ ہست، در صورت ہر چہ ہست موجود توئی، آیا تے کمال حق آیا نست فتو، آیا تے کمال حق آیا نست فتو، آیا تے کمال حق آیا نست فتو،
در پردان ها بود تویی یا رسول اللہ یا رسول اللہ حبیب خالق یکتا
दे तो पैगंबरा दे तो पैगंबरा शम्स तबरेज़ी तबरेज़ी चेदाउन नाव दे तो पैगंबरा मुस्तफ़ाओ मुजतबाओ मुस्तफ़ाओ मुजतबाओ सैयदे आला तुरे मुस्तफ़ाओ मुजतबाओ सैयदे सैयद आला तुहे मुस्तफ़ाओ मुजतबाओ सैयदे आला तुहे मुस्तफ़ाओ मुजतबाओ सैयदे आला तुरे या रसूल अल्लाह हबीबे खालिक़े यकता सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। सर आपकी इजाज़त से एक वक्फे पे मैं जाना चाहता हूँ, इंशाल्लाह वापस आते हैं तो गुफ्तगू के सिलसिले को दराज करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन किराम, खुशामदीद कहते हैं एक दफ़ा फिर आज के इस प्रोग्राम में, आज की इस नशस्त में, आज की इस महफ़िल में, जहाँ तस्करा है तसव्वुफ़ का, सूफ़िया कराम का, सूफ़िया कराम के कलाम का। आज एक बड़ी तसव्वुफ़ की शख्सियत के जिनके कलाम ने दुनिया भर में इस तरीक़त के सिलसिले को और इस एहसास को लोगों तक पहुँचाया, हज़रत मौलाना रूमी, हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह। आपका तस्करा हमारे साथ मोहतरम बाहुद्दीन कव्वाल के साहबजादगान यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है, बल्कि आपके बाद की नस्ल भी मौजूद है। यानी आप देखिए कि तमाम उन्हीं के ख़ानवादे से मुतालिक यहाँ पर फ़र्जंदान तशरीफ़ फरमा है, नजमुद्दीन और सैफुद्दीन कव्वाल। और इसके साथ हमारे साथ जो यहाँ शख्सियात तशरीफ़ फरमा हैं जिनसे हम गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, हमने तारुफ़ी से पहले भी करवाया, डॉक्टर काजी बुरहानुद्दीन अहमद सईदी साहब तशरीफ़ फरमा है और मोहतरम प्रोफेसर अनवार मज़ई साहब तशरीफ़ फरमा है। मैं डॉक्टर साहब जी, पहले आपसे एक सवाल, एक बात जानना चाहता हूँ कि तस्करा होता है मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह का, और उसके साथ ही हमारे जहन में इश्क के और बेखुदी के दरवाज़े जो हैं वो वाह हो जाते हैं। तो ये जो इश्क है, बेखुदी है, जो कि ये एहसास जुड़ा हुआ है मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह के साथ, इस पर गुफ्तगू फरमाइएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बहुत ममनून और मशकूर हूँ ARY QTV का कि ऐसी पुरकैफ महफ़िल जो शेख हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह की याद के मनाने का एहतमाम इस अंदाज़ में किया गया। आपने फरमाया कि इश्क की शरह क्या है, क्या बात है। जी हाँ, वहाँ फरमाते हैं कि इश्क अज़ अव्वल चरा खूनी बुआद, पहले मरहले में इश्क बड़ा खूनी नज़र आता है। इश्क अज़ अव्वल चरा खूनी बुआद ता गुरेज़ा धार के बैरूनी बुआद, जो बाहर वाले हैं वो बाहर निकल जाएं, इश्क की वादी में ना आएँ। अच्छा, क्योंकि इश्क इम्तहान लेता है। अच्छा, और इश्क का इम्तहान पहले मरहले में तमामी अम्बिया ने इम्तहानात के दौर गुजारे। सख्त तरीन इब्तला और आजमाइशें अल्लाह ने अपने नबियों में प्रैक्टिकल डिमॉन्स्ट्रेशन के अंदाज में करके दिखाएं कि देखो कैसे कैसे इम्तहान इनसे हम लेंगे और ये सब सुरखरू होंगे, इसलिए कि इनकी तरबियत, इनके मामलात ता क़ियाम क़ियामत तक के लिए लोगों की तरबियत के लिए है कि इन्होंने करके दिखा दिया। ता क़यामत है, हाँ, ता क़यामत है। कोई ये ना कहे कि हमें नहीं पता कैसे करके दिखाएं। तो ये इश्क की पहली मंजिल है, इरफान की पहली मंजिल है। सही। और जिस शख्सियत को याद करने के लिए हम आज बैठे हैं, याद की महफिल सजाए, वो इश्क की इंतहा की कैफियत का नाम है। अक्ल से मोहब्बत होती है और वारफ्तगी से इश्क होता है। इश्क वारफ्तगी का नाम है, इश्क खुद सुपर्दगी का नाम है, इश्क अपने आप को मिटा देने का नाम है। तो इसलिए अक्ल जो है वो, अक्ल को तनकीद से फुर्सत कहाँ,
عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ کہ اپنے معاملات کی شروعات جو ہے وہ عشق کے پیمانے کے تحت کر تاکہ تیری منزلیں آسان تر ہو جائیں. تو عشق جو ہے اس انداز کا ہے کہ لباس بشریت میں اللہ کے محبوبین نے عشق کر کے دکھایا. ماشاءاللہ. جی ہاں، کیا بات ہے. لباس محبوبیت میں، لباس بشریت میں اللہ کے دوستوں نے عشق کا زاویہ نمایاں کر کے دکھایا کہ عشق جھلمل جھلمل سا خواب ہے. ابا دیکھ رہے ہیں یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی. سکھائی کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی کہ خواب سنا رہے ہیں، ابا بھی تیار ہیں اور بیٹا بھی تیار ہے. یہ عشق کی کیفیت کا نام ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ اللہ سے تعلق کی کیفیت کا نام ہے، اپنے آپ کو اللہ کے لیے مٹا دینے کا نام ہے. تو عشق دراصل اس ذات میں اپنے آپ کو فنا کرنے کا نام ہے جو پھر فنا نہیں ہے، جو پھر فنا نہیں ہے، پھر فنا نہیں ہے، بقا ہے. یہی پھر بقا ہے، دوام ہے. تو عقل جو ہے اپنے آپ کو روکتی ہے. اور عشق بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں. عشق بے خطر کود پڑا آتش. عشق عقل نہیں کودی. جی ہاں، عشق خدا تماشا. عقل ہے محو تماشا یہ لب بام بھی کہ عشق عقل جو ہے تماشا دیکھ رہی ہے اور عشق جو ہے مراحل طے کر رہا ہے. اس طرح سے ہے. عشق کی اس نشست میں سادہ ترین شرح یہی ہے کہ حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ نے اپنے شیخ سے عشق کر کے دکھایا. ایسا عشق ہے کہ پوری مثنوی شریف کے جو 27,000 اشعار ہیں اور کم و بیش 30,000 اشعار ہیں جو غزلیات کے ہیں. ایک عجیب و غریب بات یہاں اور بھی ہے کہ کلیات شمس تبریز کے نام سے جو کتاب ہے وہ ساری کی ساری مولانا کا کلام ہے اور مقطع میں جو ہے شیخ ہیں. میں یہی محترم پروفیسر انوار احمد ظہیر صاحب کو بھی گفتگو کا حصہ بنائیں، آپ کے علم سے بھی ہم مستفید ہوں. مجھے پوچھنا تو چاہیے تھا خاندانی پس منظر کے حوالے سے اور آپ کی جو تعلیمی سلسلہ اس کے حوالے سے، لیکن یہاں تذکرہ کیونکہ عشق کا چل رہا ہے اور پھر وہی حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کا عشق حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ سے، اور پھر ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ حضرت شمس تبریز سے مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ کا عشق. اس عشق کے بارے میں گفتگو کا آغاز تو ہوا، میں چاہتا ہوں کہ آپ اس بات کو آگے بڑھائیے. جی، اور آپ کے جو بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کے سوال کا پہلا حصہ بھی میں کوشش کرتا ہوں کہ ارشاد ارشاد. اس لیے کہ ہمیں یہ بات پیش نظر رکھنی چاہیے کہ حضرت جلال الدین رومی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 604 ہجری میں اس دنیا میں تشریف لائے تھے اور وہ مقام بلغ تھا. اور آپ کے والد گرامی کا نام جس طرح ابھی بات ہوئی کہ ان کے والد گرامی کا نام بھی اتفاق سے بہاؤدین وہی تھا، بہاؤدین. جی. تو حضرت بہاؤدین سلطان العلماء ولد یہ ان کا پورا نام ہے. اور آپ 68 سال کی عمر میں اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں. یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ صدی یہ سال امتحان کا سال تھا. اچھا. پوری مسلم دنیا جو ہے اس وقت چیلنجز کے سامنے تھی. اچھا. یہ عشق کی بات جو آپ نے کی ہے یہ ایک کمال پیغام ہے جس کے لیے کہا یہ گیا ہے ایک قرآن جو عشق کا پہلا پیغام ہے اور حدیث جو عشق کے تکمیلے کا نام ہے، کیا بات ہے. اس کی ترویج اور توجیہ اور توسیع کا نام مثنوی ہے. سبحان اللہ. کیا سبحان اللہ. اس انداز میں بات کی گئی ہے. جی. اور ساتھ ہی یہ بھی میں عرض کر دوں جس طرح حضرت نے بہت عمدہ تشریف فرمائی کہ کہیں کہیں جو ٹکراؤ ملتا ہے وہ ملتا ہے عقل کا اور عشق کا. اس بارے میں اقبال ان کے خوشچی ہیں. کیا بات. اچھا. رومی کے بالکل وہ ان کو اپنا استاد اقبال بھی اور شاہ عبد اللطیف بھٹائی بھی. جی. تو یہ اقبال ان سے اقتصاب کر کے یہ کہتے ہیں، خود ان کا ہے اور علامہ شبلی نعمانی کی کتابیں بھی یہ چیز موجود ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ حضرت مولانا روم اس مقام پر ہیں کہ جہاں وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ تعقل اور وجدان میں ارتباط کیا ہے. اچھا. دیکھیے ٹکراؤ نہیں ہے یہاں. وہ یہ کہتے ہیں کہ عقل جہاں آ کے عاجز ہو جاتی ہے وہاں سے عشق کا مقام شروع ہوتا ہے. کیا بات ہے. بلا شبہ. اسی لیے اقبال نے یہ کہا تھا کہ عقل کی انتہا کیا ہے؟ حیرت. حیرتوں کے سلسلے سوز نہا تک. حیرت عقل کی انتہا ہے. تو کسی نے پوچھا اور عشق کی انتہا؟ تو ان کا عشق کی کوئی انتہا نہیں. تو انہوں نے کہا آپ ہی نے تو کہا ہے کہ تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں.
تو کہنے کہ دوسرا مصرع بھی تو پڑھ لو، میری سادگی دیکھ میں کیا چاہتا چاہتا ہوں. ہاں، ہاں. تو عشق کی کوئی امتحان نہیں ہے، اور ہو بھی نہیں یہاں- سکتی سر، جی ہو بھی نہیں سکتی، ہو بھی نہیں سکتی، کیونکہ جس عشق طرح تو آپ جا نے کے کہا پھر آپ نے عشق الہی پہ سے ملتا ہے. اسی لیے وہ کہتے ہیں لازم ہے دل کے ساتھ رہے پاسبان عقل، لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے. اس لیے کہ حضرت مولانا روم کا پیغام یہی ہے جی جی کہ یہ عقل کا جو ارتقائی مقام ہے وہ وجدان ہے، صحیح اور وجدان جو ہے وہ عشق کی پہلی منزل ہے. صحیح. اسی لیے انہوں نے یہ کہا کہ اس پوری کائنات کا اگر سطح ہے، بساط ہے، اس کی بنیاد ہے، اس کا تعارف ہے، اس کا تخصص ہے، اس کا حوالہ ہے، تو پھر وہ صرف عشق ہے. اس لیے کہ وہ چیز تھی جس نے اللہ رب العزت کو سب سے پہلے آپ کا نور تخلیق کرنے کے لیے، ماشاءاللہ اسی لیے کہا تھا کہ میں ہی تو ایک راستہ سینہ کا، تو نے یہ کیا غضب کیا مجھ کو بھی فاش کر دیا، میں ہی تو ایک راست تھا سینہ کائنات. ماشاءاللہ. سر ایک دفعہ پھر سما کی طرف جاتے ہیں تو محترم نجم بھائی کیا سنا رہے ہیں آپ ہمیں؟ ماشاءاللہ حضرت مولانا روم کے ہی ایک کلام ہے، سبحان اللہ. اور جو انہوں نے معرفت ہی ہے، بے شک اصل میں عشق تو معرفت ہی ہے، معرفت الہی یا معرفت حقیقی کا ہی نام ہے. تو ایک عارفانہ کلام ہے جو انہوں نے اپنے پیر کے توسط سے معرفت حقیقی کو بیان کیا ہے، وہ آپ کے ساتھ ارشاد فرمائیے. صورت ذل الہ پیر کامل صورت ذل صورت ذل الہ یان دید پیر دید کبریا یان دید پیر دید کبریا اے کہ پیرو ذات حق را یک ندی حق را یک ندی پیرو ذات حق را یک ندید نہ مریدو نہ مریدو نہ مرید مولوی ہرگز نشد مولا روم تا غلام شمس تبریزی نشد پیر منو مرید من پیر منو مرید من شمس منو خدا من پیر منو مرید من شمس منو خدا پیر منو منو مرید من پیر منو منو مرید من شمس منو مرید من شمس منو خدا من شمس منو خدا من شمس منو خدا
بگویم این سخن فاش بگویم این سخن شمس من و خدای من فاش بگویم این سخن شمس من و خدای من شمس من و خدای من شمس من و خدای من فاش بگویم این سخن فاش بگویم این سخن کعبه من کنیشت من کعبه من کنیشت من کعبه من کنیشت من کعبه من کنیشت من دوزخ من بہشت من دوزخ من بہشت من دوزخ من بہشت من کعبہ من کنشت من دوزخ من بہشت من ہونے سے روزگار من ہونے سے روزگار من شمس منو خدائے من شمس منو خدائے من شمس منو خدائے من آہ شمس منو خدائے من ہونے سے روزگار من ہونے سے روزگار من ہونے سے روزگار من شمس منو خدائے من محو شدم بپیش تو محو شدم بپیش تو محو شدم بپیش تو محو شدم بپیش تو تاکہ اثر نمادم تاکہ اثر نمادم تاکہ اثر نمادم محو شدم بپیش تو تاکہ اثر نمادم شرط ادب چنی بود شرط ادب چنی بود شمس منو خدائے من شمس منو خدائے من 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 شمس منو خدائے من من شمس منو خدائے من شرط ادب چنی بود شرط ادب چنی بود شرط ادب چنی بود آہ شمس منو خدائے من پورو قصور را بگو پورو قصور را بگو پورو قصور را بگو پورو قصور را بگو رخت برو کشز بہشت رخت برو کشز بہشت رخت برو کشز بہشت پورو قصور را بگو رخت برو کشز بہشت تخت بنہ کے میرا صد تخت بنہ کے میرا صد شمس منو خدائے من شمس منو خدائے من شمس منو خدائے من شمس منو خدائے من تخت بنہ کے میرا صد تخت بنہ کے میرا صد تخت بنہ کے میرا صد شمس منو خدائے من پیر منو مرید من شمس منو خدائے من سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ
नाज़रीन कराम, यहाँ फिर एक वक्फे की इजाज़त दरकार है। इंशाअल्लाह हाज़िर होते हैं, हमारे साथ रहिए।